बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, कोई लम्हा दिन ऐसा नहीं जाता जब हुक्मरान इमरान खान की मकबूलियत कम करने का कोई नया बयानिया बनाते हैं और वो तरकीब बनाते हैं जो इनको उल्टी पड़ जाए। इसमें सबसे ज़्यादा सरकारी इदारों के कानून का गलत इस्तेमाल किया जाता है। 2 दिन कबल डिजिटल दहशत गर्दी सुना था, वो यकीनन जो किसी की गलत बात करता है, झूठी खबर फैलाता है, गलत अकाउंट बनाता है। लेकिन जो लोग चोरी की डिजिटल हुकूमत चला रहे हैं, क्या उन्हें कोई नहीं रोकेगा? क्या फॉर्म 45 का इन्हें हिसाब नहीं देना कि वोट आपने दिया इमरान खान के हमायत याफ्ता को और जिता दिया गया नून लीग को? ये कहीं इंसाफ था है? और अब इनकी दिन गिने जा चुके हैं, उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। वक्त इनका कब कितना है ये तो गैब का इल्म अल्लाह के पास है। मगर कोई दिन ऐसा नहीं जाता जब हुकूमत को मुंह की इनकी हर तरकीब नाकाम होती है। जो इमरान खान पर वार करते हैं उल्टा नाकाम हो जाते हैं। महसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हुकूमत के अस्तराब बढ़ता ही चला जा रहा है और उन्हें यह खौफ है कि किसी भी वक्त इमरान खान की महसूस नशिस्तें उन्हीं के हमायत याफ्ता को मिल जाएगी और हुकूमत जाती जाती ऐसा गिरेगी कि खुद हुकूमत पर चोटें आएंगी। क्योंकि जितना जुल्म और फसादियत इन्होंने इस दौर में किया है, ये तो शायद मकबूजा कश्मीर में ऐसा होता हो। जब चाहा किसी को पकड़ लिया, जब चाहा गिरफ्तार कर लिया, लापता कर लिया। और सरकारी अफसर तो इतने बेज़ुमूर कुछ हो चुके हैं जो एक दूसरे के मुकाबले में जुल्म करने की बाजी खेल रहे हैं। जिस मुल्क में इंसाफ नहीं होता वहाँ अनारकी होती है और इसकी जिम्मेदार मुकम्मल तौर पर मौजूदा हुकूमत है और वो गुलाम जो शरीफ फैमिली के कहने पर लोगों के कारोबार तबाह कर रहे हैं, झूठे मुकदमात बना रहे हैं, नोटिस भेज रहे हैं, गिरफ्तार कर रहे हैं कि ज़मींदारों को फसलें नहीं काटने दी जा रही। इस हुकूमत ने ना सिर्फ इंसानी हकूक़ की पामाली बल्कि लोगों को उनके कारोबार को रोकना शुरू किया जहां उनके हज़ारों मुलाजिम थे। आज इमरान खान के एक ऐसे बयान को बुनियाद बनाकर कहा जा रहा है कि शायद इमरान खान ने GHQ के बाहर एहतजाज की कॉल देने का इतराफ़ कर लिया है, जबकि असद कैसर ने इससे इनकार किया है। नाज़रीन, पुरअमन एहतजाज हमेशा होना चाहिए, होता रहा है। हाँ, अगर 9 मई में किसी ने सरकारी अदारों को नुकसान पहुंचाया तो उसकी सज़ा उन्हें मिलनी चाहिए। लेकिन मेरे तो ख्याल में किसी ने किसी पर झूठा मुकदमा दर्ज करवाया है, लापता करवाया, उसकी नौकरी छीनी है, वो भी माशी दहशत गर्द है और इन्हें भी किसी लिहाज से नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। किसी की साइकिल जलाई है, किसी ने किसी को भी गैर आइनी काम किया है। ये नहीं हो सकता कि चंद लोगों को आप गैर आइनी काम कराने के लिए तलवार पकड़ा दें और हर एक की गर्दन काट दें और खुद तुम्हारे लगड़ बगड़े चमचे जो मर्जी कहते रहे। तुम जितनी मर्जी ताकतवर हुक्मरान बन जाए, लेकिन अल्लाह नहीं बन सकता। अल्लाह एक है। फैसले के बाद नाज़रीन ये भी कहा जा रहा है GH बरतराफ है। इमरान खान ने हर दौर में दबंग अंदाज में कहा है कि इनकी जमात ने कभी भी पुरएहतजाज का रास्ता नहीं अपनाया, बल्कि जुल्म के खिलाफ पुरअमन एहतजाज किया है, जो पाकिस्तान की सारी जमातें मिलकर आज तक नहीं कर सकी। और ये बयान तो सिर्फ मीडिया के नुमाइंदों के जरिए फैलाया गया है और इस पर कई दफ़ा सुर्खियां बदली गई हैं। नेशनल मीडिया जिस कदर गुलामी की जंजीरों में आज बंधा है, कोई नहीं। जो हुकूमत पे तनकीद करता है उसे नौकरी पे नहीं रहने दिया जाता। क्या किसी पर जुल्म करने वाला मुनसफ हो सकता है? चाहे वो किसी भी अदारे से वाबस्ता नहीं हो सकता। जालिमों के लिए अल्लाह ताला ने इबरतनाक अंजाम रखा है, तकब्बर का इबरतनाक अंजाम। जुल्म और तकब्बर आजकल खुद बोल रहा है। ऐसे ऐसे लोगों को मीडिया पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई जा रही है, इजलाई खाबर मान का, ऐसे बाबर, और ये कौन दबाव डालता है? कभी हमारे अदारों को इसको भी देखना होगा। उन्होंने कहा, इमरान खान ने कहा हमने पुरअमन एहतजाज का रास्ता, और ये बयान तो सिर्फ मीडिया के नुमाइंदों के जरिए फीड कराया गया है।
جس کی علی محمد خان اور اسد قیصر نے واضح طور پر تردید کر دی ہے، لیکن نون لیگ اپنی سیاست کی بقا اسی میں سمجھتی ہے کہ عمران خان کو راستے سے ہٹا دیا جائے۔ جسے میرا اللہ زندگی دے، مارنے کی کوشش آپ نے کر لی، جوڈیشل کمپلیکس میں عمران خان کو مارنے کی کوشش کی، وہ بچ گیا۔ زندگی اور موت کے فیصلے آپ نہیں کرو گے چند یہ حکمران، اٹیک تو کر سکتے ہو، لیکن رب العزت نے موت کا ایک وقت مقرر کیا ہے، اور اللہ نے کوئی ایسا انسان زمین میں نہیں بھیجا جس کا رزق نہ بھیجا ہو۔ عمران خان کو مارنے کی بجائے آپ عوام میں خود مر چکے ہو، مسخ شدہ لاشیں بن چکے ہو، لوگ آپ پر یقین نہیں کرتے اور اس کا ہر روز احتجاج ہو رہا ہے۔ اسد قیصر کا کہنا ہے کہ عمران خان نے جی ایچ کیو یا کور کمانڈ ہاؤس کے باہر احتجاج کی کال دینے کا کوئی بیان نہیں دیا۔ عمران خان کی گرفتاری پر پارٹی کو احتجاج کی کال تو تھی، لیکن مخصوص یا مقام کا ذکر نہیں تھا۔ جب ہجوم ہوتا ہے وہ کسی بھی طرف سے رہ جاتا ہے۔ ہاں، جب لیبرٹی سے چلے تو لاہور میں پولیس انہیں صدیق ٹریڈ سینٹر پہ روک سکتی تھی، اور میں نے ہزاروں پروٹیسٹ ایسے دیکھے ہیں جسے روکا گیا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ وہ کام تو غلط ہوا جس نے بھی کیا، تو جوڈیشل کمیشن بنایا جائے تاکہ گناہ گار یا ذمہ دار جرم جس نے کیا وہ بچے نہ اور بے گناہ قانون کی گرفت میں نہ آئے۔ کیونکہ سنا ہے جو لوگوں نے پریس کانفرنسیں کی اور میڈیا پہ دیا، ان پر موقع پر کیس تھے پر انہیں باعزت بری کر دیا گیا۔ یہ کیسا کیس ہے کہ حکومت کے حق میں، یا عمران خان کے خلاف ضمانت کرو تو 9 مئی کے کیس سے بھی آپ بری؟ اس کی مثالیں بے پناہ ہیں، اور جو آپ ٹی وی پر دیکھتے رہے ہیں۔ عمران خان نے جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کر چکے ہیں، تو حکومت کو فوری طور پر چاہیے کہ اصل ذمہ داروں کو سزا دلانے کے لیے جوڈیشل کمیشن بنا لے۔ اس سے واضح ہے کہ عمران خان کی حمایت توڑ پھوڑ یا تشدد کو پسند نہیں کرتی، اور خود بھی 71 سال عمران خان پر ایک پھول توڑنے کا مقدمہ درج نہیں ہوا۔ عمران خان، نواز شریف اور پیپلز پارٹی پہ تو ہزاروں مقدمات ماضی میں ہوئے ہیں، بے شمار، لیکن انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ خلاف کیا ہے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی نے بھی محسوس رشتوں کے کیس میں سپریم کورٹ میں نظر ثانی کی درخواست جمع کرا دی ہے۔ میں حیران ہوں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور ایم کیو محسوس رشتے جو عمران خان کے حمایتی افسر چوری کا سامان لینے کے لیے اپنے حق میں تو اپنے مخالف کی جیتی ہوئی سیٹوں کو عدالتوں میں جا رہے ہیں، اور ایسے تو میرا خیال ہے پٹیشن لگنی نہیں چاہیے۔ بہرحال فائز عیسیٰ صاحب کو جلدی ہے، لیکن منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر اس میں آئینی رول ادا کرنے ہیں۔ ناظرین، اگرچہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے بھی نظریاتی درخواست کر دی ہے، چند دن پہلے آصف علی زرداری کی کچھ ملاقاتیں ہوئی تھی۔ الیکشن کمیشن جس نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کا اعلان تو کیا تھا، لیکن ابھی تک اس پر عمل درآمد نہیں کیا، اور یہ حکم دلی کریں توہین عدالت کی طرف الیکشن کمیشن جا رہا ہے۔ باوجود کہ الیکشن کمیشن نے اضافی مخصوص نشستوں پر جن حکومت پارٹیوں کے اراکان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، ان کو ابھی تک ڈی نوٹیفائیڈ بھی نہیں کیا گیا سپریم کورٹ کی واضح ہدایت کے مطابق۔ اس کا مطلب ہے، توقع ہے کہ فل بینچ ان پر توہین عدالت بھی کر سکتا ہے الیکشن کمیشن پر۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کے دفتر پر چھاپے مارے جا رہے ہیں تاکہ پی ٹی آئی ریکارڈ جمع نہ کر سکے۔ کوئی بھی سرکاری افسر اپنے اختیارات سے تجاوز کر کے کسی کے ساتھ ظلم کرتا ہے، میں جسٹس طارق جہانگیری کے حق میں ہوں، وہ اس پر اللہ کا عذاب نازل ہو۔ کچھ صحافی جھوٹی خبریں من گھڑت چھوڑتا ہے، اس پر بھی اللہ کا عذاب ہو۔ جو سیاستدان یا سرکاری افسر جو جھوٹے مقدمہ درج کرتے ہیں، کاروبار لوگوں کا خراب کرتے ہیں اور رشوت لے کے کچھ مافیا کو جو گھٹیا اور چھوٹے ہیں اربوں روپے کی چوری کرتے ہیں، ان پر بھی اللہ کا عذاب ہو۔ جب تک دیانتدار لوگ نہیں آئیں گے، پاکستان ترقی کی طرف نہیں جائے گا۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری جیسے کچھ جج چاہیے، کچھ بیوروکریٹ میں ایماندار اور غلط کام سے انکار کرنے والے چاہیے، اور صحافی بھی ایسے چاہیے۔ ہاں، اگر صحافی کہیں زیادتی کرتا تو اس کے خلاف کارروائی ہو، مادر پدر ذات کسی نہیں، لیکن سرکاری افسروں کو بھی یہ اختیار نہیں کسی کی ماں بہن کو اٹھا لے، جس کو چاہے غدار کر دیں۔ یہ قوم اپنے ملک سے، اپنی فوج سے عشق کرتی ہے۔ خدا را کچھ لوگ اگر غلط کام کرتے ہیں اور اس کی نشاندہی کو، انہیں غدار نہ کہیں۔ اگر وہ غدار ہے کوئی بھی تو وہ واجب القتل ہے۔ جس نے وطن کی مٹی سے عشق نہیں کیا، وطن کی مٹی ماں ہوتی ہے، تو پاکستان
کا برا سوچنے والے کوئی بھی ہو محب وطن نہیں ہو سکتا، اور سرکاری اختیار رکھ کے ظلم کرنے والا بھی اس پر کو بھی سوچنا ہوگا کیا وہ محب وطن ہے۔ قانون تو سب کے لیے ایک جیسا ہوتا ہے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔